कारोकारी की FIR थाने पे दर्ज होती है। जो रिश्वत के पैसे हैं वो मीडिया को भी जाते हैं, वो डॉक्टर को भी जाते हैं, प्रेस क्लब को भी जाते हैं, सरदार को भी जाते हैं, पुलिस वाले को भी जाते हैं। Since government has taken vigorous steps. हमारी सोसाइटी के जो एलिमेंट हैं सब हम इन्वॉल्व हैं। वुमेन डिपार्टमेंट, ह्यूमन राइट्स डिपार्टमेंट क्यों बनाया गया था? ताकि औरतों के हुकूक पे कोई डाका न डाले। ज़मीन हासिल करने के लिए कत्ल कर दिया, कत्ल कर दिया, कत्ल कर दिया, कत्ल कर दिया। आज हम बात करेंगे माशरे के छुपे हुए उन नासूरों पर जिन्हें फैशन और गैरत के नाम पर नज़रअंदाज कर दिया जाता है। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर साफ़ी और तज़किया निगार डायरेक्टर पॉलिटिकल अफेयर रफ़ीक भुट्टो साहब, और हमारे साथ मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट के मुमताज़ कानूनदान JM भुट्टो साहब। JM भुट्टो साहब, मुझे ये बताइएगा कि कारोकारी जिसे कानून कत्ल कहता है, लेकिन उसे वडेरे और जिरगे में क्यों रिवाज का नाम देकर कातलों को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाता है? इनफैक्ट कारोकारी का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है लॉ में। कारोकारी दैट इज़ नॉट लीगलाइज, दैट इज़ इलीगल, दैट इज़ मर्डर। ठीक है, वो मर्डर है, मर्डर की जो सज़ा है लाइफ इम्प्रिजनमेंट है एंड डेथ सेंटेंस। तो इसको हमारी जो एजुकेटेड सोसाइटी है उन्होंने टाइम एंड अगेन एंड ऑल द टाइम्स उसको जो है अपना उसके अगेंस्ट उनके व्यूज़ हैं, उन्होंने उनको कहा कि दैट इज़ रॉन्ग और फंडामेंटल राइट्स के अगेंस्ट है। इसमें कारोबार हॉनर किलिंग इसको कहते हैं, हॉनर किलिंग। तो हॉनर किलिंग का कोई कॉन्सेप्ट हमारे लॉ में, मुआशरे में उसमें नहीं है। दैट इज़ रॉन्ग, क्योंकि उसके इंसान के किसी की ज़िंदगी लेना इनका कोई राइट नहीं है, भले उसके अपने रिलेटिव्स हों, उसके रिश्तेदार, रिलेशन या उनके साथ नहीं हो, तो उनके ख़िलाफ़ केस होता है 302 PPC के तहत। और अगर उसमें कोई कंप्रोमाइज़ भी उनका हो जाता है, इवन देन उसको लाइफ इम्प्रिजन मिलती है 311 में। तो इसके कहने का मकसद है हमारी सोसाइटी इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करती, और ये फ्यूडल्स का बैकवर्ड सोसाइटी जिसमें ये कहते हैं कारोकारी है कि अपना राइट समझ के उनको मारते हैं कि किसी की ज़िंदगी ले लेना वो हमारा एक दैट इज़ आवर राइट, और दे डोंट हैव गॉट एनी राइट्स, द फंडामेंटल राइट्स हैं। किसी इंसान की ज़िंदगी लेना, जानवर के भी तो इंसान वो सोचते हैं 10 बार कि किसी जानवर को मारने के लिए, तो इंसानों को मार देते हैं, औरत हो मर्द हो, बिल्कुल ऐसे दोनों को करते हैं। मतलब अगर कानून की तरफ से कोई सख्ती हो जाए तो शायद ये बेगुनाह जो ख़वातीन हैं, क्योंकि पसंद की शादी करना एक राइट है, एक एज है जिस पे आप अपनी पसंद की शादी कर सकते हैं, उस पे ये जो कारोकारी के नाम पे कत्ल करके एक गुनाह है ये भी। तो इसको अगर कानून सख्त हो जाए या कोई नई शिक्स आ जाए तो शायद इस जहालत से निकला जा सके। इसमें अमेंडमेंट आई थी 2016 में, अमेंडमेंट पाकिस्तान में आई थी, तो उसके तहत इसका कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, दैट इज़ नॉट लीगलाइज। तो उसमें ऑफ कोर्स FIR होती है और उसमें स्टेट कराती है या उनके और रिलेटिव्स जो हैं 302 मर्डर की FIR कराती हैं, फिर केस चलता है, उनको सज़ाएँ आती हैं, सज़ाए मौत और लाइफ इम्प्रिजनमेंट। जी भुट्टो साहब, ये बताइएगा कि कब तक ये जहालत का ज़माना जो है वो चलता रहेगा? मतलब जदीद दौर में भी जहालत का दौर जारी है, क्या कहेंगे इस पर? बात इक़दार की है। हमारे वैल्यू जो आला कदरें थी सोसाइटी से, वो आहिस्ता आहिस्ता वो कदरें तब्दील हो रही हैं, और तब्दीली की वजह से सोसाइटी के अंदर ये जो जुराइम है या इस तरह की जो चीज़ें हैं वो जन्म ले रही हैं, जिसकी एक बड़ी वजह, जैसे भुट्टो साहब ने भी कहा कि जहालत, इलिटरेसी, तालीम न पहुंचने की वजह से और तरक्की न होने की वजह से आज भी ये रसूमात हमारी सोसाइटी का हमारा एक हिस्सा हैं जो नहीं होनी चाहिए। देखें, औरत का एक अजीम मकाम है हर सोसाइटी में, इस्लाम हो या दुनिया का कोई भी मज़हब हो या दुनिया की कोई भी सोसाइटी हो, कोई भी समाज हो, उसमें औरत का एक बहुत बड़ा आला मकाम है। औरत माँ भी है, औरत बहन भी है, औरत बीवी भी है, औरत बेटी भी है। तो इस निगाह से अगर हम देखें तो फिर तो कारोकारी का कंसेप्ट ही नहीं होना चाहिए। मैं आपको यकीन के साथ कहता हूँ कि कारोकारी का सिंध के देहाती इलाकों में या अब तो शहरों तक आ गया है, पंजाब, KPK, बलूचिस्तान या पाकिस्तान के दूसरे इलाके इससे फारिग नहीं हैं। उन इलाकों में भी
सिंध में कारोकारी कहते हैं, कहाँ वनी कहते हैं, कहाँ वटा सट्टा कहते हैं, जो भी आप उसको कहें, लेकिन ये रसूमात किसी न किसी अल्फाज में ज़िंदा हैं जो नहीं होनी चाहिए पाकिस्तान जैसी एक अजीम सोसाइटी के इस्लामी अंदर मुल्क जहाँ पे औरत का एक बहुत बड़ा मकाम है। लेकिन लोगों ने इसको एक अपना कारोबार या बिजनेस बनाया हुआ है। सिंध के देहात की मिसाल में बड़े यकीन के साथ कह सकता हूँ कि ऐसे वाक़यात भी हैं जिसमें बिजनेस और मुफादात हासिल हैं। ज़मीन हासिल करने के लिए कत्ल कर दिया, दे दिया जाता है या बेच दिया जाता है। कई ऐसे हैं जो कारोबार करते हैं, कारों को नहीं मारते, औरत को मार दिया और कारो जो है उसके साथ वो जरगे में जुर्माना ले लेते हैं जो लाखों रुपए में होता है। उसमें हमारी सोसाइटी के जो एलिमेंट हैं सब हम इन्वॉल्व हैं। मैं आपको क्या बताऊं, जब किसी कारी की या कारोकारी की FIR थाने पे दर्ज होती है तो वो जो रिश्वत के पैसे हैं वो मीडिया को भी जाते हैं, वो डॉक्टर को भी जाते हैं, वो प्रेस क्लब को भी जाते हैं और सरदार को भी जाते हैं, पुलिस वाले को भी जाते हैं। तो एक पूरी सोसाइटी के जो एलिमेंट है सब हम उसमें इन्वॉल्व हैं, जो नहीं होना चाहिए। एक अच्छे से माशरे में जुर्म को जुर्म कहना चाहिए और ये जो गलत रसूमात हैं इनको निकालना चाहिए। तो भुट्टो साहब क्या कहते हैं कि अवेयरनेस प्रोग्राम होने चाहिए, ऐसी जगहों पर हुकूमत को करवाने चाहिए ताकि पता चले कि औरत की भी कोई इज़्ज़त है। मतलब कारोकारी करना एक जहालत है जो कि पुराना ज़माना था। तो आप क्या कहते हैं कि आप ऐसे कुछ सोशल एक्टिविटीज़ होनी चाहिए, कुछ ऐसे वर्कशॉप्स होनी चाहिए ऐसी जगहों पर? देखिए, कई औरतों की तंजीमें हैं, NGOs हैं, उनकी तंजीमें हैं, गैर सरकारी तंजीमें, सरकारी तंजीमें। वुमेन डिपार्टमेंट क्यों बनाया गया था, ह्यूमन राइट्स डिपार्टमेंट्स क्यों बनाया गया था, ताकि औरतों के हुकूक पे कोई डाका न डाले, औरत की इज्जत के साथ कोई खेले नहीं। अब तो वर्क ऑन प्लेस पे हेरासमेंट हो रही है। मेरी बेटी हो, मेरी बहन हो, तालीमी इदारों में जाती है, वहाँ पे एक एज ग्रुप की तो नज़र अपनी जगह पे, लेकिन जब उस्ताद जिसका दर्जा वालिद और एक मौजूद दर्जा होता है वो नज़रें रखे एक यंग लड़की पे जो उसकी शागिर्द है, उसको हिरास करे, तो फिर इस सोसाइटी को मैं कहाँ ले जाऊँ। भुट्टो साहब, आपसे इस पर बात करते हैं, पहले थोड़ा कानूनी पहलू से बात कर लें। सर, ये बताइएगा कि हमारा सिस्टम क्या इतना कमज़ोर हो गया है कि हरासमेंट से तंग आकर लड़कियां जो ख़ुदकुशी कर रही हैं उनके कातिलों को कातिल कहने के बजाय उस हरासमेंट का मतलब उस सिस्टम का ज़िम्मेदार ठहरा दिया जाता है, तो उनको कातिल क्यों नहीं कहा जाता? कातिल इनफैक्ट हरेसमेंट एक अलग चीज़ है और मर्डर कत्ल दैट इज़ दोनों डिफरेंट चीज़ें। हरेसमेंट एट वर्क प्लेस, जिस तरह भुट्टो साहब ने भी फरमाया, वो है 2010 का एक्ट है, वुमेन प्रोटेक्शन एक्ट 2010 दैट वाज प्रोमलगेटेड। तो उसको प्रोटेक्शन वर्क प्लेस के प्रोटेक्शन नॉट नेसेसरी खाली आदमी किसी कोई गलत चीज़ का औरत को उसका एटीट्यूड है, बिहेवियर है, कॉन्डक्ट है। आप नॉट ओनली गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस बट प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन जहाँ पे आप इस वक्त हैं, या वहाँ भी आपका एनवायरनमेंट, बिहेवियर, किसी को नाइंसाफ़ी, इनजस्टिस होता है तो औरत के साथ बहन बेटी के साथ जो करते हैं गवर्नमेंट या नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस में, उसको जिस तरह कंपेलिंग सर्कमस्टांसेस क्रिएट किए जाते हैं। इसी तरह अब काफ़ी यहाँ पे हमारे पास वो जो उसका ओम्बड्समैन है, सिंध ओम्बड्समैन यहाँ पे PCCS में उसका है, उसमें आप गवर्नमेंट के बड़े ऑफिसर्स को भी वहाँ पनिशमेंट्स आई हैं, उनकी रिमूवल फ्रॉम सर्विस भी हुआ है एंड उनको 5 लाख, 10 लाख, 2 लाख जुर्माने भी हुए हैं। उसमें कोई आदमी मूव करेगा, देखिए ना, ये तो दिस इज प्योरली डिपेंड्स ऑन। कुछ पेरेंट्स ऐसे भी होते हैं जो कहते हैं कि नहीं, शर्मिंदगी की बात है तो हम इसको दबा लें, ज़्यादा बेहतर। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है, बस कुछ डेयर करके जो गर्ल्स हैं, लेडीज़ हैं जो सर्व वो उन्होंने मूव किया है, उन्होंने केसेस भी किए हैं, उसमें खौतर ख्वाह रिजल्ट भी मिले हैं। सिंध गवर्नमेंट ने जो ओम्बड्समैन को एक्ट के तहत पावर से डेलीगेट किए हैं उसके तहत उनको सज़ाएँ आई हैं और इसमें काफ़ी ऑफ कोर्स अवेयरनेस भी आई है और जो क्राइम ये जो है हेरेसमेंट एट वर्क प्लेस वो रिड्यूस हुआ है उसके रेट।
ظاہر ہے کرائم تو ہوگا لیکن کرائم کو ریڈیوس ہوتا ہے, ریٹس ریڈیوس ہوتے ہیں. سو فار ایز آنر کلنگ میں جو مرڈر ہوتے ہیں اس میں انفیکٹ ناٹ اونلی سندھ, جس طرح بھٹو صاحب نے بتایا کہ بلوچستان, سندھ, پنجاب اینڈ خیبر پختونخوا وہاں پہ ہے, اونلی اینڈ اونلی پوائنٹ آؤٹ سندھ ہوتا ہے, بٹ یہ ہر جگہ پہ ہے. ہماری سوسائٹی کو ایجوکیٹ کرنا ہوگا, ان کو جس طرح آپ نے کہا ورک شاپ ہوں, اویئرنیس پروگرامس ہو, گورنمنٹ کرتی ہے اویئرنیس پروگرام, اینڈ ہیومن رائٹس کمیشن اینڈ NGOs اس میں ٹائم اینڈ اگین اپنا اس کے اوپر آگاہی کرنے کے لیے پروگرامس ہوتے ہیں. لیکن ہم اٹ از آر ڈیوٹی, ہمارے معاشرے کی, آپ کی میڈیا کی, الیکٹرانک میڈیا, پرنٹ میڈیا, ماس میڈیا, رائٹس, ان کی بھی دس از فرسٹ اینڈ فارموسٹ ڈیوٹی. تو آپ اویئرنیس اور ان کے جو رائٹس ہیں اس کو آپ اجاگر کریں, لوگوں کو پتہ چلے کہ ان کے کیا حقوق ہیں, اپنا ہیرسمنٹ کے حوالے سے, کاروباری کے حوالے سے, فنڈامنٹل رائٹس جو ہیں ویمن کے, ان کے, کیونکہ بیسک عورت کا تو بہت بڑا مرتبہ ہے. اور ٹھیک ہے, اچھا ٹھیک ہے سر. بھٹو صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ بھی جانتے ہیں کہ ہراسمنٹ کے کافی کیسز سامنے آئے ہیں, تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے کہ یہ ہراسمنٹ کے جو کیسز بڑھتے جا رہے ہیں اس کی روک تھام کیسے ہو سکتی ہے؟ دیکھیں, پیپلز پارٹی اس وقت پاور میں ہے اور گزشتہ 17 سال سے پاور میں ہے, اور اپوزیشن اس مرتبہ سندھ میں صدر زرداری کی مفاہمت کی پالیسی کی وجہ سے تمام جو وڈیرے جاگیردار ہیں ماں سوائے 5% یا 10% وہ پیپلز پارٹی کے اپوزٹ ہوں گے, لیکن 90% جو لوگ الیکٹیبل ہیں یا جن کے پاس جرگے, فیصلے, سردار یا وہ جو جن کو وہ نیک مرد کہتے ہیں وہ پیپلز پارٹی کے ہمدرد ہیں یا پیپلز پارٹی کے ڈسپلن میں ہیں. اس وقت یہ اچھا موقع ہے کہ جب کسی کی بیٹی ہماری خاتون اول ہیں, جو کہ ایک دنیا میں ایسی مثالیں بہت کم ہیں, کسی کی بیگم صاحبہ تو خاتون اول ہوتی ہیں لیکن کسی کی والدہ آج تک نہیں ہوئی ہیں خاتون اول, لیکن بیٹی, یہ صدر زرداری کو کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے اپنی بیٹی کو اس معاشرے میں جو ہے اس کو خاتون اول ڈکلیئر کیا, جو کہ ایک بہت بڑا اعزاز ہے پاکستان کے لیے, پاکستان کی خواتین کے لیے, پاکستان کی سوسائٹی کے لیے. تو اس پارٹی کا, جہاں اس پارٹی نے اتنا مرتبہ دیا ہے عورت کو, تو وہاں عورت کا تحفظ, اس کی عزت اور ناموس جو ہے رکھنا, وہ بھی پیپلز پارٹی کے فرائض میں ہے. تو پیپلز پارٹی کی سندھ میں حکومت ہے, بلوچستان میں حکومت ہے, جہاں پہ کاروکاری کو ایک جڑ سمجھا جاتا ہے. زیادہ تر واقعات یہاں ہوتے, میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ دوسرے صوبوں میں یہ واقعات نہیں ہوتے. کل بھی میں نے ایک سوشل میڈیا پہ دیکھا کہ پنجاب کے شاہراہ پہ ایک خاتون کو جو ہے وہ سر عام گولی ماری گئی. تو واقعات ہوتے ہیں. سر میں اپنے صوبے کو, سندھ کو یا بلوچستان کو اس کو ذمہ وار نہیں ٹھہراؤں گا, اوروں پہ بھی ہوتے ہیں, لیکن زیادہ تر واقعات یہ ہمارے دیہات اور بلوچستان میں ہو رہے ہیں, جس کا خاتمہ ہونا چاہیے. اور پیپلز پارٹی کو اپنے جو ان کے ڈسپلن میں ہمدرد ہیں ان کو یہ کہنا چاہیے کہ کاروکاری پہ کم سے کم جرگہ نہ ہو, اس کو قانون کے مطابق سزا دینی چاہیے. کیا ہوا خیرپور میں رشیدہ چانڈو, ہماری بیٹی میرپور خاص کے اندر ایک طلبہ فہمیدہ لغاری صوب جو خود کمپلیننٹ ہے ایک اپنے پروفیسر کے اوپر سندھ یونیورسٹی کے اندر کہ وہ مجھے ہراس کر رہا ہے. تو یہ طلباء کو مارکس دینے کے لیے, طلباء کو ڈگریاں دینے کے لیے, طلباء کو ٹیوشن دینے کے لیے یہ جو بغیر بیٹھے ہوئے ہیں استادوں کے روپ میں, اس مائنڈ سیٹ کو ختم کرنا ہوگا, اس سوچ کا قتل کرنا ہوگا. کئی یعنی اسٹوڈنٹ جو ڈاکٹر جیسے اعلیٰ علم میں آتی ہیں, میڈیکل کالج میں پڑھتی ہیں, وہ خودکشی کرنے پر مجبور ہو جاتی ہے. آج ان کیسز کا کیا ہوا؟ میں تو ضیاء النجار کو یہ چیلنج کروں گا کہ وہ 2 قدم آگے آئے, ان پرانے کیسز کی فائل نکالے اور اس میں جو بھی کردار ملوث ہو ان کو مثالی سزائیں دیں, تاکہ کسی کو یہ جرت نہ ہو, کسی کے ذہن میں بھی یہ سوچنا ہے کہ کسی کو ہراس کرنا ہے, کسی کو قتل کرنا ہے, کسی کو قاری کرنا ہے. جب تک مثالی سزائیں نہیں آئیں گی, ان کو لٹکایا نہیں جائے گا, ان میں خوف اور دہشت پیدا نہیں ہوگی,
اور تب تک یہ سوچ ذہن میں رہے گی. جب تک یہ سوچ ذہن میں رہے گی تب تک ایسے واقعات ہوتے رہیں گے, اور ایسے واقعات کا ہونا ہمارے سماج کے لیے ایک ناسور ہے جو نہیں ہونا چاہیے. اچھا سر, ایک اور بہت بڑا ناسور ہے ہمارے سماج میں منشیات کے نام پر. تو جیم صاحب یہ بتائیے گا کہ جو اتنے کھلے عام کالجوں میں, اسکولوں میں, تعلیمی اداروں میں منشیات اور آئس فروخت ہو رہی ہے, تو آپ کیا کہتے ہیں کہ ہمارا سسٹم انتظامیہ نااہل ہو گئی ہے, یا پھر یہ با اثر سپلائرز کے سامنے ہمارا قانون کی یہ مجرمانہ جو ہے وہ خاموشی ہے؟ نہیں, اس وقت تو سندھ گورنمنٹ نے نیو انیکٹمنٹ کی ہے, کورٹس بھی اسٹیبلش کی ہیں نارکوٹیکس کی. اس کے بعد لاسٹ ویک آپ دیکھ رہے ہیں میڈیا نے رپورٹ کیا ہے, تو سندھ گورنمنٹ نے تھرو آؤٹ سندھ کے ایس ایس پیز, ڈی آئی جیز, آئی جیز سب کو اسٹرکٹ انسٹرکشنز دیے ہیں اینڈ ڈائریکٹیوز پاس کیے ہیں کہ اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے, کوئی کسی بھی قسم کی کوئی رعایت نہیں ہے منشیات میں, آئس پہ ایٹسیٹرا سب چیز. اس کے بعد کافی کچھ لوگ ابھی پکڑے بھی گئے ہیں. اس پہ خاص ویجیلنٹ ہے پرٹیکولرلی اسکولز, کالج اینڈ یونیورسٹیز پہ, ڈیفینس اینڈ کلفٹن ایٹسیٹرا اینڈ ادر تھرو آؤٹ سندھ جو ہے, اس پہ کسی بھی قسم کا اوقات کہ کوئی بھی پولیٹیکل اگر کسی کا بھی انفلوئنس ہوگا, کوئی اگر کسی کو ایس ایس پی کو کسی بھی پارٹی کا اگر ایون سٹنگ پولیٹیکل پارٹی یا جو اپنے گورنمنٹ میں اگر وہ کال کریں ایس ایس پیز کو, ان کو سپورٹ کریں یا انفلوئنس کریں, تو پھر پارٹی نے کہا ہے کہ ہم وی ول ٹیک ایکشن اگینسٹ دیم. تو اسی لیے ویری اسٹرکٹ اپنا میجرز جو ہے وہ لیے گئے ہیں اینڈ لے رہے ہیں. اب ان لوگوں کو سزائیں بھی آ رہی ہیں, ان لوگوں کو بیلس بھی نہیں مل رہی, اور سال 2 سال سے وہ پڑے ہوئے ہیں. ابھی اس وقت سندھ گورنمنٹ ہیز ٹیکن ویگورس اسٹیپس ٹو کرب ان کو, ان کو سب جو کرمنلس ہیں, نارکوٹکس, ڈرگ ٹریفکرس, ان کے خلاف گھیرا تنگ کر دیا ہے. اب اس وقت جو پہلے کافی ایکٹیو تھے, جو ان کا بزنس چلا رہے تھے, لیگل بزنس, آج کل اس میں رائٹ آفٹر فیو ویکس اینڈ 2 ویکس جب یہ ہوئی ہے تو اس پہ خاموشی ہو گئی ہے, کرائمز کم ہو. جی اچھا بھٹو صاحب, یہ بتائیے گا کہ کہا جاتا ہے کاروائیاں بھی ہو رہی ہیں, پکڑا بھی جا رہا ہے, لیکن اس کے باوجود منشیات سننے میں آ رہا ہے کہ تعلیمی اداروں میں بھی کھلے عام بک رہی ہے. منشیات کراچی تک پاکستان میں آ بھی رہی, جو کراچی میں بھی سپلائی ہو رہی ہے. سر یہ کیسے روکا جا سکتا ہے, اس پہ بتائیے گا. دیکھیں, ہمارے ادارے جو ہیں وہ بیڈ گورننس اور کرپشن کے ناسور میں مبتلا ہے. بیوروکریسی, پولیس والا یا دوسرے ادارے اس کے بنیادی طور پر ذمہ وار ہیں. ہماری سیاسی قیادت کو, پارلیمنٹیرین کو, کیونکہ ان کی جڑیں عوام کی دہلیز پر ہوتی ہیں, ان کی جڑیں عوام میں ہیں. ایک دہ سے لے کر صوبے تک, صوبے سے لے کر قومی اسمبلی, سینٹ تک سیاستدان پہنچتا ہے. سیاستدان کو ووٹ لینے جانا ہوتا ہے, اپنی کریڈیبلٹی شو کرنی ہوتی ہے, تو بنیادی ذمہ داری اس کی ہے, اس کو اس میں آگے آنا چاہیے. اب تو میں نام لیتا ہوں, ہم نے 2-3 پروگراموں میں نام نہیں لیے کیونکہ اس وقت وہ فیملی سوگوار تھی. شیری رحمان سینیٹر ہیں, اس ملک کی بہت اعلیٰ وفاقی وزیر رہی ہے, ایمبیسیڈر رہی ہیں. اس کی بیٹی, نوجوان بیٹی منشیات میں اللہ کو پیاری ہو گئی. اس میں اس ماں سے کسی نے پوچھا ہے؟ اعجاز جخرانی جو کہ وفاقی وزیر صحت رہے ہیں, چیف وپ ہے قومی اسمبلی میں, اس کا نوجوان بیٹا جس کی جون میں 22 سال عمر کمپلیٹ ہونی تھی, اس کو اس معاشرے نے ان بیوروکریٹس, ان پولیس والوں اور دیگر اداروں کی سہولت سے منشیات پہنچی. کوکین, آئس, انجیکشنز, پتہ نہیں کیا کیا نام لوں منشیات کا, جنہوں نے ہماری نوجوان نسل کو. اعجاز جخرانی آج سوگوار ہے. اس سے کسی نے پوچھا کہ اس کے سر پہ, اس کے خاندان پہ, اس معصوم بچے کی ماں پر
کیا گزری ہوگی اس کے خاندان پہ. وہ ایک نوجوان جس کا شاندار مستقبل ہونا تھا اس سے محروم ہو گیا. شیری رحمان جس کی بیٹی کا شاندار مستقبل تھا اس سے محروم ہو گئی. سر یہ تو نامور ہیں. اس سے کہیں زیادہ میرے سندھ میں، میرے ملک میں، میرے ملک کے دیہاتوں میں سینکڑوں نوجوان آج بھی اس نشے میں بالکل مبتلا ہیں. وہ تو ابھی نام آج بھی وہ نشہ وہ وہاں تک پہنچ رہا ہے جب ہم یہ بات کر رہے ہیں. سر آپ کو نہیں لگتا کہ یہ ماحول پیدا کر دیا گیا ہے کہ پیسے دے کے لگنا، اگر میرٹ پہ لگائیں تو ابھی بھی بہت اچھے افسران بیٹھے ہوئے ہیں. دوسری بات سر آپ نے یہ کہا کہ کچھ نامور لوگوں کے آپ نے نام لیے، اس طرح تو ڈیلی بیسس پہ کتنے لوگ ماؤں کی گودے اجڑ جاتی ہیں منشیات کے نام پر. تب ان کو ہوش آیا. محترمہ فریال ٹالپور کو یہ کریڈٹ میں دیتا ہوں کہ وہ جاگ گئیں، وقت لگا، آئیں. آج انہوں نے اپنی بیوروکریسی کو، اپنے پولیس کو اور جو بھی ادارے ان کے اپنے زیر انتظام ہیں ان کو چیلنج دیا ہے کہ منشیات کا خاتمہ کرو. کاش ہماری سیاسی قیادت محترمہ فریال ٹالپور کے اس میسیج کو ٹرو اسپرٹ لے. اور سردار چانڈیو کو بھی میں شاباش دیتا ہوں کہ جس نے اس بات کی نشاندہی کی کہ اس کے حلقے میں 800 ایکڑ پہ افیون منشیات اگتی ہے جو پولیس موبائلوں میں تقسیم ہوتی ہے. اس طرح سے اور سیاستدانوں کو اور پارلیمنٹیرین کو آگے آنا چاہیے اپنے حلقوں، کیونکہ وہ اپنے حلقوں میں رہتے ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ان کے حلقوں میں کیا ہو رہا ہے. وہ آگے آئیں. سب سے بڑی ذمہ داری ان کی ہے کیونکہ آگے ان کو ووٹ لینا ہے. معاشروں سے برائیاں ختم کریں، چاہے رشوت ہو، چاہے ہراسمنٹ ہو، چاہے منشیات ہو، چاہے کاروکاری ہو. کوئی جرگہ اس پہ کاروکاری پہ نہیں ہونا چاہیے اور اس پہ عدالتوں کو بھی فعال کردار ادا کرنا چاہیے تاکہ لوگوں کا عدالتوں پہ بھروسہ ہو. یہ بھروسہ عدالتوں پہ ہوگا تو میں، آپ یا ہمارا دیگر عوام ان جرگوں میں نہیں جائے گا، کسی سردار کا انتظار نہیں کرے گا. جو سردار جرگوں میں ناانصافی بھی کرتا ہے تو انصاف بھی دیتا ہے. دونوں قسم کے سردار ہیں. لیکن میرے معاشرے کو ایک قانون پسند، اصول پسند، انصاف پسند، عوام دوست معاشرہ ہونا چاہیے تاکہ اس میں اچھائیاں ہوں اور منشیات، کرپشن اور بیڈ گورننس سے ہم پاک سوسائٹی بنے اور ایک اچھا پرسیپشن ہو تاکہ ہر جگہ ہمارے لیے تالیاں ہوں، ہمارے لیے مایوسی نہ ہو. جی بہت بہت شکریہ جے ایم بھٹو صاحب آپ کا، بہت بہت شکریہ رفیق بھٹو صاحب آپ کا، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. تو ناظرین، صرف قانون کی ذمہ داری نہیں ہے، معاشرے اور ریاست کو بھی ان درندوں کے خلاف قدم اٹھانا ہوگا، نہیں تو اسی طرح سے یہ معصوم جانیں موت کے بھینٹ چڑھتی رہیں گی. صبا خان کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں آپ سے اگلے پروگرام میں. جب تک کے لیے اللہ حافظ.